illallah haq la ilaha illallah la ilaha لا الہ راز بتایا خفی جلی دو شرک گوایا اللہ دا بھید بتایا دل وچ پایا اللہ حق لا لا الہ الا اللہ لا الہ لا الہ الا اللہ لا الہ خود شاہد ہویا لا وچ اپنا آپ لگویا میندہ برقع پایا ہویا سبق پڑھایا اللہ حق لا الہ الا اللہ لا الہ لا الہ الا اللہ واجب سنت فرض بتایا سنت اللہ نال ملایا واجب نو جبریل بنایا بھرم مٹایا اللہ حق لا الہ لا الہ لا الہ ہردی میں جب گر سمایا پریم نگر مارگ پایا محمد حسین رب گر بن آیا بھید دکھایا اللہ حق لا الہ لا الہ دلشاد حسین نے عشق کمایا دل وچ اپنے اللہ پایا علم حقانی خوب پھیلایا پردہ اٹھایا اللہ حق لا الہ
إلا الله لا إله لا إله دلشاد حسین نے کرم کمایا ظفر حسین نو پیر بنایا تاج نورانی سر تے چایا ورد کرایا الا اللہ حق لا الہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ إلا الله لا إله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله لا إله إلا إلا الله لا إله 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 إلا الله لا إلا الله لا إله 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 إلا الله لا إله
illallahu la ilaha illallahu la ilaha illallahu la ilaha illallahu illallahu la ilaha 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 illallahu illallah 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 माशाअल्लाह बड़ी समझदार बीबियां बैठियां ने। मैं एक सवाल पूछांगा तुहानू सारियां नू, खामोशी नाल गल सुनो जरा मेरी। मैं सवाल पूछांगा, माशाअल्लाह सारियां उन्होंने मिलियां, सारे ने कहा सरकार साडे वास्ते दुआ करो, साडे मामलात आसानी होवे, को खैर होवे, अंदर खैर होवे, बाहर खैर होवे, जाहिर खैर होवे, बातन खैर होवे, ऊपर खैर होवे, थल्ले खैर होवे, खैर ही खैर होवे। सारियां ने यह आख्या। जो खैर का जिक्र शुरू होया उदों सारियां अपनी अपनी गल्लबाती लग गई। ये जिक्र ना मेरे प्यो का है ना तुहाडे प्यो का, ये जिक्र ओदा है तो उस हस्ती ने आके सुनाया है जिहदे वास्ते अल्लाह ने कौन कह के पूरी कायनात बनाई है। ते जिक्र वही जिक्र है कि जिस जिक्र नूं पढ़ के ते असी तुसी कलमा हक की पहचान हासिल करते हैं। तो इस वास्ते जे तो आप गल्लां करन आए हैं तो फिर आप जिक्र छड्ड के तो फिर आप एक दूजे की फिक्र शुरू करते हैं, एक दूजे दी गल्लां बातां सुनते हैं। तो जिस जिक्र नूं करके तो सारियां फिक्रां मुक जांदियां ने, उस जिक्र नाल साडा ध्यान कोई नहीं है। तो इस वास्ते जे तो जिक्र करना है तो ठीक है, तो जे एक दूजे की फिक्र करनी है ना
ਤੇ ਫਿਰ ਬਿਸ਼ੱਕ ਦੀ ਦੁਆ ਖੈਰ ਕਰਕੇ ਨਾ ਤੇ ਫਿਰ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨਾਲ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਆ, ਫਿਰ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇਕੱਠੇ ਜੋ ਹੋਏ ਆ ਤੇ ਫਿਰ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਰੱਜ ਕੇ ਕਰਨੇ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨਾਲ। तो ये तो जिक्र करना है फिर तो फायदा है ना, जिसको हासिल करने वास्ते आए, को दुआ खैर वास्ते आए हैं, को हुसूल बरकत वास्ते आए हैं, कुछ सबक लैन वास्ते आए हैं, को नजर करम लैन वास्ते आए हैं, कुछ सबक की बात सीखने वास्ते आए हैं। तो फिर तो फायदा है ना कि बैठ के बंदा जो जिक्र किया जा रहा है वो जिक्र बंदा करे। तो जो इस बात का जिक्र कराया जा रहा है तो फिर तो जिक्र ना करे बंदा, फिर तो बड़े अफसोस वाली गल है। तो माशाअल्लाह लंगर के टाइम जोड़ा तो बेशुमार दुनिया सी, तो हुण जो असल काम का टाइम शुरू होया, सबक की बात शुरू हुई है, उदों अद्धी में बहुती दुनिया गायब हो गई। जो कुआरी का टाइम आना सारे इकट्ठे हो जाने। असल चीज़ जी है ना वह सबक है, आ जिक्र है। कवाली एक फरा है, आ जी है असल है, जो जिस जिक्र वास्ते जी है कवाली करवाई जाती है ना, उस कवाली का असल मकसद ये है कि रल के बैठ के जिक्र किया जाए। इस वास्ते मिल के बैठ के जिक्र करो। जैसे असी कलिया ने करना जिक्र, जेडे सिलसिला चिश्त अहले बहिश्त नाल ताल्लुक रखते हैं, तो फिर तो असी अपनी खानकाह ते भी बैठ के बड़ा जिक्र करते हैं। आवाम दे विच बैठ के ते इस जिक्र को सजावन का मकसद ये कि तुहानू इस तो फैज़ याबी होवे, कुछ सबक हासिल होवे। इस वास्ते मिल के जड़ा है इस बात का जिक्र करो, इल्लल्लाहु इल्लल्लाह इल्लल्लाहु इल्लल्लाह इल्लल्लाहु इल्लल्लाह। इल्लल्लाहु इल्लल्लाह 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 इल्लल्लाहु इल्लल्लाहु इल्लल्लाह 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 अल्लाहु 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 अल्लाहु
Allah
अल्लाह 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 अल्लाह
اللہ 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 بھائی اللہ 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 آمین پڑھیے لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا یہ موقع دوام ہے، اہتمام ہے، انتظام ہے، انشرام ہے، دوستوں کی حاضری ہے، قبول منظور فرما الہ العالمین۔ سب منظور شدہ کا ثواب سب سے پہلے آقا نامدار مدینہ کے تاجدار شبِ اسرا کے دولہ شاہی عبد الشرا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت قسم پیش کرتے ہیں، قبول منظور فرما۔ حضور کی خدمت میں پیش کرنے کے بعد پیش کرتے ہیں اس کا ثواب 1,24,000 قول شمیہ علیہ السلام کے وحی قدسہ کو ثواب، شہادہ مفہوم والدہ امام شہدہ کربلا کے وحی قدسہ کو ثواب، شہیدین سے یقین صابرین مقربین کے وحی ثواب، بالخصوص سیدنا شیخ القادر جیلانی غوث سمانی محبوب سبحانی کی حضور کو ثواب، سیدنا حضرت خواجہ خواجگاں حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری شنی رحمت اللہ علیہ کو ثواب، سیدنا حضرت خواجہ بابا فرید الدین مسعود گنج شجر پاک پتنی رحمت اللہ علیہ کو ثواب، حضرت
مخدوم بادشاہ دو جہاں علاؤالدین علی احمد صابری کلگری رحمۃ اللہ علیہ وسلم، آفتاب خاندان چشتیہ صابریہ شیخ شمس الدین ترکمانی پتی رحمۃ اللہ علیہ وسلم، مجدد خاندان چشتیہ صابریہ شیخ عبدالقدوس گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ وسلم، پیر محمد ناظم شاہ سنوری رحمۃ اللہ علیہ وسلم، سلطان العارفین قربت الصالحین پیر روشن ضمیر پیر سید محمد حسین شاہ گیلانی چشتی صابری تاج والی سرکار رحمۃ اللہ علیہ وسلم، نائب غوث اعظم حضرت علامہ پیر سید ارشاد حسین شاہ گیلانی چشتی صابری تاج والی سرکار رحمۃ اللہ علیہ وسلم، چشتیاں نشائیاں نقشبندیاں قندیاں قادیاں سہروردیاں کی رواح الصواب، کل اولیاء اللہ والحضرین مجمعین کی رواح الصواب، جملہ مسلمین مسلمات مومنین صالحین صالحات کی رواح الصواب، اور بالخصوص جس ہستی کے لیے آج ہم نے اس محفل کا انعقاد کیا ہے، حضرت قبلہ خلیفہ پیر خلیفہ صوفی غلام عباس چشتی صابری رحمۃ اللہ علیہ وسلم، مولا کریم آج ان کے وصال کو 4 برس مکمل ہو چکے ہیں، الہ العالمین ان کا سبق جو ہے ان کا فیضان جو ہے اسی طرح جاری و ساری رکھنا، مولا کریم اسی طرح ہی ہمیں خواجگان چشت اہل بہشت کی محافل سجانے کی توفیق عطا فرماتے رکھنا، اور ان کا سبق جو ہے بزرگوں کا سلسلہ چشت اہل بہشت کا اور مشائخ چشتیہ صابریہ کا سبق جو ہے وہ ہمیں اسی طرح سننے سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرماتے رکھنا، اسی طرح ہمیں ان کی محفل سجانے کی توفیق عطا فرمانا، مولا کریم ہمارے گناہوں کو معاف فرمانا، یا الہی بخش دے مصطفیٰ کے واسطے، وارث نبی خیر الورا اور مرتضیٰ کے واسطے، ثانی امام پیشوا معصوم شاہ مجتبی زوجہ شیر خدا خیر النساء کے واسطے، نام جو شبیر ہے چاکر رضا تقدیر ہے ہم میرے کسی ہو شاہ کربلا کے واسطے، حضرت عابد کبھی علی کا صدقہ خدا قلب روشن ہو میرا قید جفا کے واسطے، باقر و جعفر ہیں گلند منے باغ نبی اور امام موسیٰ و کاظم رضا کے واسطے، امام تقی امام نقی حد و وسیع حد و شفیع اور امام عسکری مہدی ہدا کے واسطے، پوری ہو دلشاد معصوم مقصد کی آرزو، قلب روشن ہو ہمارا ان با وفا کے واسطے، قبر روشن ہو ہماری ان با وفا کے واسطے، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم، وصلی اللہ تعالی علی النبی الکریم وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین بحق لا الہ الا انت۔ ماشاءاللہ ہم سب بھی بیٹھ گئے ہیں، محفل سما کا آغاز جو ہے وہ ہونے لگا ہے، اور ہم نے اپنی روایت کے مطابق ماشاءاللہ پہلے ختم شریف کا بھی آغاز کیا، اور اس کے ساتھ ہم نے لنگر شریف کا بھی سلسلہ لنگر شریف سے آغاز کیا محفل کا، اور اس کے بعد ہم نے ختم شریف جو ہے وہ دیا، اور کلمہ شریف کا ذکر جو ہے وہ اپنے بزرگوں کی طرح جس طرح حسب دستور کیا جاتا ہے اسی طریقے سے کیا ہے، اور دعا خیر کرنے کے بعد انشاءاللہ محفل سما کا سلسلہ شروع ہوگا، اور محفل سما کے بعد پھر انشاءاللہ دعا اختتام ہوگی۔ تمام دوست جو ہے وہ درمیان میں سے رستہ بنا لیں، ایک محفل سما کا طریق جو ہے وہ قائم ہو سکے۔